जो है ना शूट आउट किया गया, लेकिन वहां पर आपका मेडिकल बन गया। मेडिकल की बिना पर अभी तक एफआईआर हो जानी चाहिए थी, और क्या एफआईआर हो चुकी है? उस पर कार्रवाई के लिहाज से बताएं कि अभी तक पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन है वो कैसी है, पुलिस आपके साथ तावन कर रही है या फिर नहीं, ये बताएं। जी ये तकरीबन आप देख लें कि 3 दिन गुजर चुके हैं और पुलिस की तरफ से ये इन्वेस्टिगेशन अभी तक कोई भी रिपोर्ट नहीं मुझे दी गई कि ये वाक़या क्यों हुआ और कैसे हुआ। अच्छा, तो मुझे तो अभी तक इस तरह किसी भी पुलिस की तरफ से एफआईआर भी अब तक नहीं दर्ज की गई है, उसमें भी हमें टाइम दिया जा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अदनान ज़हीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, और आज का जो प्रोग्राम है एक आईटी के माहिरीन के साथ मेरा जो है वो प्रोग्राम है, क्योंकि परसों जो इनके साथ हुआ एक नाखुशगवार वाकया इनके साथ हुआ, व्यूअर्स को बताता चलूँ, और अभी तक क्या इनको इंसाफ मिला है या नहीं, इस पर भी बात करेंगे। और इनका जो सिलसिला है जो कश्मीर में ये काम कर रहे हैं, हम इनसे भी जानेंगे। नाज़िम साहब मेरे साथ मौजूद है, जो परसों इन पर कातिलाना हमला किया गया है व्यूअर्स, और इनकी हम सेहत भी पूछेंगे कि कैसी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़िम भाई, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम जी, मैं ठीक ठाक हूँ। कैसा परसों ये वाकया कातिलाना हमला ही इसको कहेंगे हम, हुआ है आपको, तो आपका सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे कि आप परसों किस सिलसिले में थे और ये वाकया हुआ आपके पास? जी बहुत शुक्रिया। मैं डेली बेसिस पे जो हमारा एक काम होता है उसके मुताबिक मेरा विज़िट था कसपजी अल आश्रम मॉडल हाई स्कूल में, और मैं रूटीन के मुताबिक अपना जो विज़िट था उसमें निकला। अपना काम मुकम्मल करने के बाद जो बच्चों की ट्रेनिंग होती है, टीचर की ट्रेनिंग की बात आई, आप ट्रेनिंग किस चीज़ की दे रही हैं? सर हम आईटी की ट्रेनिंग देते हैं। हमारा मकसद ये है कि हमारा बच्चा जो है वो अदारे के अंदर ही हुनर सीख के, वो तालीम के साथ हुनर सीख के वहाँ से निकले। तो इस हवाले से हम प्रॉपर लैब लगा के जो स्पेशल आई कितनी एक लैब है आपकी इस वक्त? जी इस वक्त हमारी कोई 35 इंस्टीट्यूट हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर जहाँ पे ये चीज़ें चल रही हैं। 35 लाख जो आप खुद बना के स्कूल को देते हैं, फिर वो आप खुद जी सिखाते हम हैं? इसमें खुद बना के देते हैं, तमाम मटेरियल भी प्रोवाइड करते हैं। फिर जो टेक्निकल एजुकेशन का सिस्टम है, पूरी प्लानिंग होती है, सिलेबस होता है, वो सारा कुछ हम खुद बनाते हैं, और उसी हिसाब से फिर आगे हम जो है ना बच्चों को, टीचर को भी ट्रेनिंग देते हैं। चलो, ये जो आपका जो वर्क है इस पर हमें फख्र है। हमारी दुआ है कि आप अल्लाह ताला इस पर आपको कामयाब करे। अब आपके साथ जो वाकया हुआ, हम तो सबसे पहले शदीद अल्फाज में उसकी मजम्मत करते हैं, नहीं होना चाहिए था। मंडे वाले दिन आपकी क्लास जो आपने देनी थी किस जगह पर देनी थी, और ये वाकया किस जगह पर हुआ? जी बहुत शुक्रिया। मैं अपने वर्किंग के लिहाज से अल आश्रम मॉडल हाई स्कूल कसपजी का विज़िट था मेरा, और मैं जब तकरीबन 9 बजे वहाँ पे पहुँचा, अपना काम मुकम्मल करके वहाँ से तकरीबन 12:30 के करीब मैं वहाँ से निकला। जब मैं बाज़ार से निकल रहा था तो साथ ही एक स्पीड ब्रेकर था, वहाँ पे मैंने अपने बाइक की जो स्पीड है वो आहिस्ता की और फिर तेज़ करने की कोशिश की, तो टर्न पे ही मुझे जो है ना शूट आउट किया गया। अच्छा, शूट आउट के दौरान बाइक आप खुद चला रहे थे या आपके साथ कोई और था? जी मैं खुद ड्राइव कर रहा था, और यदि मुझे इतनी ज़ोर की लगी, आवाज़ तो नहीं आई, लेकिन मुझे फील हुआ कि मुझे कोई चीज़ लग चुकी है। जब मुझे वो चीज़ लगी तो मैं साथ जो मेरा बंदा था सऊद खुर्शीद, वो कौन है सऊद खुर्शीद? वो मेरा कोऑर्डिनेटर है जो मेरे बाद तमाम जो सिस्टम है उसको वहाँ पे देखता है। तो उसको मैंने कहा जी मुझे कोई चीज़ लग चुकी है। जैसे ही मैंने हाथ लगाया तो ब्लड बहुत ज़्यादा निकल रहा था। फिर मैंने वो बाइक खड़ा करके वापस जो है ना वो डॉक्टर की तरफ गया और पट्टी वगैरह हुई, लेकिन रिकॉर्ड में आके पता चला कि वो जो शूट किया गया मुझे। जब आप पर शूट हुआ उस वक्त किसी किस्म की कोई आवाज या इस तरह से कोई आपको फील हुई? जी मुझे तो किसी किस्म की आवाज़ जो है ना फील नहीं हुई है। शूट लगने के बाद आप गिरे हैं या नहीं? नहीं मैं गिरा नहीं हूँ, बल्कि मैं वापस भी जो वहाँ पे डिस्पेंसरी थी वहाँ तक ड्राइव खुद करके लेके आया हूँ बाइक को। चंद ही तकरीबन कोई 25-30 फुट की दूरी पे जो रास्ता था। अच्छा, शूट लगने के बाद वो जो लोकेशन, खास लोकेशन कौन सी है जी जहाँ पर आप शूट हुए आप पर? वो नीला बर्ड से काफ़ी थोड़ा सा नीचे जाना पड़ता है, 7-8 किलोमीटर, कसपजी उसको कहते हैं, वहाँ का ये दिरकोट इससे करीब है? जी इसकी जो तहसील दिरकोट ही लग रही है और ये ज़िला भाग में आते हैं। अच्छा, फिर आपको हॉस्पिटल लाया गया या फिर आप खुद आए? किस तरह से हॉस्पिटल किस तरह आए? नहीं दिरकोट में मेरा जो मेडिकल हुआ वहाँ पे एक्सरे होने के बाद ये रिपोर्ट किया गया कि ये जो गोली है ये लगी है। उसके बाद मुझे डॉक्टर ने कहा जी कि यहाँ पे हमारे पास सर्जन नहीं है, हम आपको रेफ़र कर रहे हैं, आप किसी भी सरकारी अस्पताल में चले जाएँ। तो मैंने जो कि इस्लामाबाद मुनासिब समझा, मैं यहाँ पे आया। एसएचओ साहब जो वहाँ पे थे उन्होंने मुझे यकीन दहानी करवाई कि हम जो आपकी एफआईआर है वो भी दर्ज करेंगे। आप जब आप पर शूट हुआ
تو آپ ہاسپٹل آئے تو پھر ہاسپٹل والوں نے پولیس کو بلایا یا پھر آپ نے خود کال کر لی تھی؟ نہیں، میں نے کسی کو کال نہیں کی. وہاں پہ جو ایک چوکی سے ہمارے ساتھ پولیس والا گیا تھا, اس نے ایس ایچ او صاحب کو کال کیا ہے کہ یہ شوٹ کیا گیا ہے, لہٰذا آپ جو ہے نا اسپتال میں تشریف لے گئے. اچھا ٹھیک ہو گیا. اب وہاں پر ظاہرہ آپ نے چیک اپ کروایا, انہوں نے آپ کو اسلام آباد ریفر کیا ہوگا, پینز ہاسپٹل یا پینز ہاسپٹل ریفر کیا ہوگا, لیکن وہاں پر آپ کا میڈیکل بن گیا. میڈیکل کی بنا پر ابھی تک ایف آئی آر ہو جانی چاہیے تھی, اور کیا ایف آئی آر ہو چکی ہے؟ اس پر کارروائی کے لحاظ سے بتائیں کہ ابھی تک پولیس کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ کیسی ہے, پولیس آپ کے ساتھ تعاون کر رہی ہے یا پھر نہیں, یہ بتائیں. جی, یہ تقریباً آپ دیکھ لیں کہ 3 دن گزر چکے ہیں اور پولیس کی طرف سے یہ انویسٹیگیشن ابھی تک کوئی بھی رپورٹ نہیں مجھے دی گئی کہ یہ واقعہ کیوں ہوا اور کیسے ہوا. اچھا, تو مجھے تو ابھی تک اس طرح کسی بھی پولیس کی طرف سے ایف آئی آر بھی کہ اب تک نہیں درج کی گئی ہے. اس میں بھی ہمیں ٹائم دیا جا رہا ہے, جی 24 گھنٹے کریں گے, آدھے گھنٹے کریں گے, تو وہ ٹائم ہی دے رہے, لیکن اس پہ ایف آئی آر بھی ابھی تک درج. ناظم صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے چیک اپ کروایا دیر کوٹ میں بھی آپ کا میڈیکل تو آف کورس ہوا ہوگا, وہاں پر بھی آپ کا میڈیکل ہوا, پھر آپ پینز ہاسپٹل آتے ہیں, ایک پاکستان کا بہت بڑا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے, سرکاری ہاسپٹل ہے, وہاں پر بھی آپ کا میڈیکل ہو گیا ہوگا. تو اس میڈیکل کی بنا پر ابھی تک آپ کے اوپر ایف آئی آر کیوں نہیں ہوئی؟ پولیس کیا کہہ رہی ہے؟ پولیس اس کے اندر جو ہے نا کسی قسم کا تعاون نہیں کر رہی ہے, کیونکہ ہمارے جو لوگ وہاں پہ موجود ہیں ان کو بھی وہ ٹائم دے رہی ہے کہ ایف آئی آر کی بھی ضرورت نہیں ہے, ہم اپنی انویسٹیگیشن کریں گے, اس کے بعد ایف آئی آر کریں گے. اچھا, یہ پولیس کی طرف سے ہے, لیکن یہ کوئی قانونی طریقے سے یہ عمل نہیں ہے کہ ثبوت لانے کے بعد انویسٹیگیشن. چلو ہم انشاءاللہ امید رکھتے ہیں کہ آپ کو انصاف ملے گا, کیونکہ آپ جو اس علاقے کی نسلوں کے لیے بہترین کام کر رہے ہیں. تو ہم انشاءاللہ ریکویسٹ کرتے ہیں وہاں کر ایس ایچ او صاحب اور تمام تر جو وہاں پر ذمہ داران ہیں کہ آپ ان کے معاملے کو جلد سے جلد دیکھیں. تو یہاں پر میں آپ سے یہ بھی جانوں گا, اہل علاقہ کا کیسا رسپانس آیا آپ کو وہاں سے؟ سر, جو وہاں کے مقامی لوگ ہیں جہاں پہ یہ مجھے حادثہ پیش آیا, وہ بہت ہی اچھے لوگ ہیں اور پڑھے لکھے لوگ ہیں. ان کا تعاون ہمارے ساتھ بہت اچھا رہا ہے, اور اس جو یہ واقعہ ہوا ہے اس کے اندر وہ ہمیں اچھے طریقے سے سپورٹ کیا ہے. آپ جس طرح سے مجھے آپ نے پروگرام کے شروع میں یہ بھی کہا کہ 35 ادارے یعنی 35 اسکول ہیں جہاں پر آپ بچوں کو جا کے تعلیم دیتے, ان 35 کے جو ظاہرہ پرنسپل ہوں گے, انتظامیہ ہوگی, ان کی طرف سے آپ کو کیا رسپانس آیا, ان کی طرف سے کیا آپ کی ہیلپ کی گئی قانونی جارجوئی میں؟ جی, ان کی طرف سے انہوں نے بڑی کوشش کی ہے کہ یہ جو حادثہ ہوا ہے اس کی جلد از جلد انویسٹیگیشن کی جائے, کیونکہ جو یہ ہمارا پورا آئی ٹی کا سیکٹر ہے یہ متاثر ہو چکا ہے. تو اس کے اندر وہ خود اس پہ حیران کن پریشان ہے کہ یہ جو کام ہوا ہے اس کو جلد از جلد کلیئر کیا جائے, اور ان کا بھی ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون رہا ہے اور ابھی بھی وہ کر رہے ہیں. ابھی جو واقعے کے بعد آپ کی کلاسز روٹین کے مطابق چل رہی ہیں یا آپ نے وہاں پر روک دیے؟ نہیں, اداروں کے اندر جو ہماری کلاسز ہیں وہ چل رہی ہیں, لیکن جو ٹیم وزٹ ہیں وہ بند کر دیے گئے, جو کہ ٹیم کے لیے خطرہ ہے. اداروں کے اندر جو ہمارے ٹیچر موجود ہیں وہ کام کر رہے ہیں. تو ٹیم کے لیے ذرا 35 اداروں پر آپ جا کے کام کریں, یہ صرف کہنا آسان ہے, ورک پریکٹیکلی بہت ہی مشکل کام ہے. کوئی آپ کو یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ آپ کو یہ سپورٹ کریں گے, یہ کریں گے, کچھ یقین ہے آپ کو؟ مجھے تو ابھی تک اس طرح کا کوئی یقین نظر نہیں آ رہا کہ اس کے اندر کوئی کرے, لیکن امید ہے کہ ایس ایچ او صاحب انشاءاللہ اس پہ کام کریں گی اور اس جو یہ حادثہ ہوا ہے اس پہ ضرور انویسٹیگیشن کر کے رپورٹ پیش کریں گے. آپ کے اپنے آباء و اجداد اہل علاقہ کی طرف سے کیا کہا جا رہا ہے کہ وہ ابھی ویٹ کر رہے ہیں کس چیز کا یا کیا کریں گے؟ ہماری برادری ہے, فقیال رجپوت ہوں, ترک ہوں, اور میرے جتنے بھی دوست جاننے والے ہیں وہ شدید غصے میں ہیں, اور ان کی طرف سے بہت بڑا تعاون مجھے اس میں ملا ہے, سپورٹ کیا گیا ہے. اور وہ بس یہ انتظار کر رہے ہیں کہ اگر یہ انویسٹیگیشن نہیں ہوتی تو وہ دلکوٹ تھانے میں جا کے شدید طریقے سے وہ احتجاج کریں گے. بس اسی کا انتظار کرتے ہیں, اگر وہ نہیں ہوتا تو انشاءاللہ ہم دلکوٹ تھانے تک پہنچیں گے. ناظم, آپ پر ہمیں فخر ہے, رب تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد سے جلد صحتیاب کرے, اور اس چیز سے گھبرائیے گا نہیں. یہ دہشت گردی کے حملے, یہ چیزیں ہوتی ہیں, ان سے نپٹنا پڑتا ہے. آپ دل کمزور نہ کیجیے گا, آپ اس چیز کو کنٹینیو رکھیے گا. سامعین ناظرین, آپ کو بتاتا چلوں کہ 35 اداروں میں ایک شخصیت جا کر کام کر رہا ہو, یہ صرف کہنا آسان ہے, اور ڈیلی بنا پر میٹنگ کرنا یہ سب چیزیں بہت مشکل ہیں. بہرحال ہم رب تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد صحتیاب کرے, اور میری ہاتھ جوڑ کر ریکویسٹ ہے دھیر کوٹ پولیس سے, انتظامیہ سے, کہ ان کو جلد سے جلد انصاف دیا جائے. اگر آج استاد پر حملہ ہے تو کل اور استادوں پر بھی حملہ ہو سکتا ہے, تو برائے کرم ان کو جلد سے جلد انصاف دیا جائے.
اپنے میزبان عدنان کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.